أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ومنهم ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عن النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي، ومن رغب عن سنتي فليس مني. صدق الله وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. का नाम सना परवीन, इनके वालिद करामी जनाब मोहम्मद कमर आलम साहब, एक कमर इकबाल साहब, मोहल्ला शाह लगन टोला पाक टोला पोस्ट हाजीपुर थाना हाजीपुर जिला वैशाली बिहार, और आपके गवाह अव्वल जनाब मोहम्मद खलील साहब और इनके वालिद गरामी मरहूम इनायत कुरैशी साहब, इनका मोहल्ला नून गोला पूर्वी पोस्ट हाजीपुर थाना हाजीपुर जिला वैशाली बिहार के रहने वाले हैं, और आपके गवाह दो जनाब मोहम्मद फिरोज कुरैशी साहब, इनके वालिद गरामी जनाब मुर्तजा साहब, इनका मोहल्ला शहजादपुर शहजादपुर अंदर किला पोस्ट हाजीपुर थाना हाजीपुर जिला वैशाली बिहार के रहने वाले हैं, और आपका वकील मैं मोहम्मद आसिफ रजा, मेरे वालिद गरामी जनाब मुजीबुर रहमान साहब, और मैं इसी मोहल्ला शाह लगन टोला बाग टोला का रहने वाला हूँ, और आपका धन महर दो भर सोना 551 रुपए सिक्का राज वक्त इलावा नानो व नफा व सुगना के तमाम हाजिरीन मजलिस की मौजूदगी में मैं सना परवीन को आपकी ज़ौजियत में दिया, क्या आपने कबूल किया? लड़की का नाम सना परवीन, इनके वालिद गरामी जनाब मोहम्मद कमर इकबाल साहब, मोहल्ला शाह लगन डोलाबा खुला पोस्ट हाजीपुर थाना हाजीपुर जिला वैशाली बिहार, और आपका गवाह अव्वल जनाब मोहम्मद खलील साहब, वालिद गरामी मोहम्मद इनायत कुरैशी साहब, मोहल्ला नूनगोला पूर्वी पोस्ट हाजीपुर थाना हाजीपुर जिला वैशाली बिहार, और आपके गवाह दोम जनाब मोहम्मद फिरोज कुरैशी साहब, इनके वालिद गरामी जनाब मुर्तजा साहब, इनका मोहल्ला शहजादपुर अंदर किला पोस्ट हाजीपुर थाना हाजीपुर जिला वैशाली बिहार,
اور آپ کا وکیل میں محمد آصف رضا، میرے ابا کا نام مجیب الرحمان، میں اسی محلہ شہر گن ٹولہ باغ ٹولہ کا رہنے والا ہوں، اور آپ کا تیمر دو برس ٹولہ 551 روپے سکہ راج الوقت، علاوہ نانو و نفقہ و سکنا کے تمام حاضرین تمام مجلس کی موجودگی میں سنا پروین کو آپ کی زوجیت میں دیا کہ آپ نے قبول کیا۔ لڑکی کا نام سنا پروین، والد گرامی جناب محمد اقبال صاحب، مولا شاہ نگر ٹولہ پاک ٹولہ، فوج حاجی پور، تھانہ حاجی پور، ضلع ویشالی بہار۔ آپ کا گواہ اول جناب محمد خلیل صاحب، والد گرامی مرحوم عنایت قریشی صاحب، محلہ نون گلہ پورگی، فوج حاجی پور، تھانہ حاجی پور، ضلع ویشالی بہار۔ اور آپ کے گواہ دوم جناب محمد فیروز قریشی صاحب، ان کے والد گرامی جناب مرتضیٰ صاحب، محلہ شہزاد پور اندر قلعہ، فوج حاجی پور، تھانہ حاجی پور، ضلع ویشالی بہار۔ اور آپ کا وکیل میں محمد آصف رضا، میرے والد گرامی مجیب الرحمان، میں اسی محلہ شہر گڑھ ٹولہ کا رہنے والا ہوں پاک ٹولہ کا، اور آپ کا دین بھر دو بھر سونا 551 روپے سکہ راج الحق، علاوہ نانو و نقہ و سکنا کے تمام حاضرین تمام مجلس کی موجودگی میں سنا پروین کو آپ کی زوجیت کے دیا کہ آپ نے قبول کیا۔ دنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ قال رب اشرح لي صدري يسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ اے رب کائنات، تیرے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم جناب احمد مصطفیٰ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کیا گیا۔ اے رب کائنات، کسی طرح کی غلطی خامی ہو گئی ہو تو اسے معاف کر کے رب کائنات دونوں جوڑوں کو سلامتی سے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ اے رب کائنات، ہم لوگ یہاں پہ حاضر ہیں، ہماری حاضری کو قبول عطا فرما۔ ہم لوگ گنہگار ہیں، سیاہکار ہیں، بدکار ہیں، لیکن تیرے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں۔ اے رب کائنات، ہماری دعا کو قبول عطا فرما۔ اے رب کائنات، دونوں شوہر بیوی کے درمیان اس طرح کی محبت عطا فرما جس طرح کی محبت اے رب کائنات حضرت علی اور حضرت فاطمہ جنت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا کے درمیان محبت تھی۔ اے رب کائنات، وہ محبت عطا فرما جو محبت حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت ماں ہوا رضی اللہ عنہا کے درمیان محبت تھی۔ اے رب کائنات، ایسی محبت عطا فرما، ایسی محبت عطا فرما کہ جب یہ اپنی زندگی گزارے تو لوگوں کو یہ لگے کہ یہ دیکھو کوئی فاطمہ جنت فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا کی سنتوں پر عمل کرنے والے اپنی زندگی گزارتے ہیں۔ اے رب کائنات، تو اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اے رب کائنات ان کی زندگی میں جو بلا پریشانی آنے والی ہو، اے رب کائنات اس سنت رسول کے صدقے میں اس بلا پریشانی کو دور عطا فرما۔ اے رب کائنات، تو اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے ہماری دعاؤں کی علاج رکھ لے۔ اے رب کائنات، ہمیں دعا مانگنے کا طریقہ نہیں معلوم ہے، لیکن اس ٹوٹے پھوٹے الفاظ سے جو بھی دعا نکل رہی ہو اے رب کائنات اسے تو قبول عطا فرما۔ اے رب کائنات، کل کو جب ان سے جو دنیا میں اولاد ہو، جو اولاد دنیا میں آئے، اگر لڑکا ہو تو کسی کو غلام غوث اعظم بنانا، اگر لڑکا ہو تو کسی کو غلام خواجہ غریب نواز بنانا، اگر لڑکا ہو تو کسی کو غلام تقی علی شاہ بنانا، اگر لڑکا ہو تو کسی کو غلام مامو خواجہ بنانا ہے رب کائنات، اگر بیٹی ہو تو کسی کو جو ہے کہ حضرت خاتون جنت فاطمہ رضی اللہ عنہا کی سنتوں پر عمل کرنے والا بنا دینا۔ اے رب کائنات، اگر لڑکی ہو تو کسی کو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی سنتوں پر عمل کرنے والا بنا دینا۔ اے رب کائنات، اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اس مجلس میں جتنے بھی لوگ بیٹھے ہیں تمام کی حاضری کو قبول عطا فرما۔ اے رب کائنات، ان کو گھر کو ان کے گھر کو آباد عطا فرما۔ اے رب کائنات، جب لڑکی یہاں سے جائے گی رخصتی ہو کر جس گھر میں قدم رکھے رب کائنات اس گھر کو رحمت و الغار سے تو سجا دینا۔ اے رب کائنات، جو اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پیسے تو جب دلہن یہاں سے جائے اس گھر میں تشریف لے جائے، اس گھر میں جب اس کی حاضری ہو جائے، اے رب کائنات
سے تمام بڑا پریشانی کو دور عطا فرما دے. اے رب کائنات تو آپ پروردگار ہے, تو دلوں کے حال کو جاننے والا ہے. اے رب کائنات ہماری دلوں کے حال کو دور عطا فرما. اے رب کائنات لوگوں کے جتنے بھی لوگ یہاں حاضر ہیں تمام کے جائز مقصد کو دور عطا فرما. بالخصوص اے رب کائنات جناب عمر اقبال صاحب کو اے رب کائنات صحت مندی عطا فرما. اے رب کائنات تو اپنا خاص فضل و کرم عطا فرما. اے رب کائنات تو اپنے حبیب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قول سے اے رب کائنات دونوں جوڑے کو سلامت رکھنا. قال اللہ تبارک و تعالی فی شان حبیب الکریم ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما صلی اللہ علی النبی و آلہ صلوا علیہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دنیا کی مصیبت سے بچانا مولا, اقرام نے کچھ عند دکھایا مولا, اے کون جو تیرے ذات پیغمبر کے حضور ایمان کو سبق اٹھایا مولا. یا الہی دکھا دے وہ مدینہ کیسی بستی ہے جہاں پر رات دن مولا تیری رحمت برستی ہے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین. اقلا الہ الا اللہ محمد.